अस्सलाम वालेकुम आदाब। प्रोग्राम कोरोना वायरस से मुकाबला इस सीरीज का और एक शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। हम आप तक पहुंचते हैं दूरदर्शन की कशर चैनल से। आइए नाज़रीन मोहतरम, आज प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं एक दिलचस्प कहानी, एक नसीहत आमोज कहानी से। एक दफ़ा का जिक्र है, एक मल्लाह ने अपनी कश्ती में एक आलिम को सवार किया। कश्ती जो ही आगे बढ़ी तो बातों ही बातों में आलिम ने मल्लाह से सवाल किया, भाई मल्लाह ये तो बताओ, रोज तुम्हारा गुजर इस समंदर से होता है, क्या तुम्हें इसमें पनपते जीवों के बारे में कुछ पता है? क्या तुम्हें इसकी हिस्ट्री के बारे में कुछ पता है? तो मल्लाह ने बड़ी इनोसेंटली जवाब दिया कि साहब मैं तो अनपढ़ हूँ, मैं तो कुछ नहीं जानता। तो आलिम ने जवाब दिया, फिर तो तुम्हारी आधी उम्र जाया है। कश्ती आगे बढ़ती गई और अचानक बीच बवर में फंस गई। अब मल्लाह ने इसको बांध लिया था, तो मल्लाह ने आलिम से सवाल किया, क्या आपको तैरना आता है? तो मल्लाह ने जवाब दिया, नहीं मुझे तो तैरना नहीं आता। तो मल्लाह ने कहा, ओहो, फिर तो आपकी पूरी उम्र जाया, क्योंकि नाव जो है डूबने वाली है। इस कहानी को सुनाने का मकसद यही था कि इस वक्त करंट सिचुएशन में हमारे पास इल्म तो बहुत है, हम ये तो जानते हैं कि कोरोना वायरस किस तरह से हमारी बॉडी में दाखिल होता है, प्रिकॉशनरी मेजर्स क्या है, लेकिन उस इल्म का क्या फायदा जब तक हम उस पर अमल ना करें। गवर्नमेंट की तरफ से जो भी गाइडलाइंस हम तक पहुंचती है, या माहिर मौलिजीन की तरफ से या माहिरान तिब की तरफ से जो हम तक अवेयरनेस पहुंचती है, वो तब तक मुकम्मल नहीं जब तक हम उस पर अमल न करें। यही हमारा भी मकसद, हम आप तक हर दिन यही प्रोग्राम पहुंचाते हैं ताकि आपको पूरी तरह से कोरोना वायरस से बाखबर किया जाए। प्रोग्राम देख रहे हैं आप, कोरोना से मुकाबला, और हर दिन हमारे साथ एक गेस्ट एक्सपर्ट जरूर होते हैं। आज भी हमने एक माहिर मौलिज को अपने प्रोग्राम में दावत दी है। मेरी मुराद है वादी कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले मशहूर और मारूफ यूरोलॉजिस्ट एंड किडनी ट्रांसप्लांटेशन जो माहिर है, इनके मेरी मुराद है डॉक्टर मोहम्मद सलीम बानी साहब से, हेड डिपार्टमेंट ऑफ यूरोलॉजी एंड किडनी ट्रांसप्लांटेशन स्किम्स सोरा। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल, हमारी दावत एक दफा फिर से कबूल करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, इस हवाले से जो ये कोविड-19, इस हवाले से रिसर्च तो बहुत हो रही है, स्टडीज तो बहुत हो रहे हैं। एक तरफ से जो पूरी दुनिया जो इससे मुकाबला करने में लगी है, दूसरी ओर स्टडीज भी दिन ब दिन होती जा रही है, नई नई रिसर्च जो है ऐड होती जा रही है। इतना तो हम जानते हैं कि कोरोना वायरस मुंह से, नाक से, आंख से हमारी बॉडी में दाखिल होता है। क्या यूरोजेनिटल ऑर्गन्स या यूरोजेनिटल सिस्टम, इसको हमें कंसिडर करना चाहिए? प्लस कोविड-19 का क्या इंटरवेंशन है यूरोलॉजी? एग्जैक्टली पहले तो जैसे आपने बहुत खूबसूरत कहानी पहले सुनाई, उस वसात से मैं बोलूँ कि जो अगर हम स्पेनिश फ्लू और आज का जो एपिडेमिक है, पैंडेमिक है, उसको कंपेयर करेंगे, उस वक्त इंफॉर्मेशन नहीं थी, इंफॉर्मेशन इतनी फास्ट ट्रैवल नहीं होती थी। आजकल के ज़माने में काफ़ी फास्ट इंफॉर्मेशन ट्रैवल हो रही है। दुनिया के किसी भी कोने में क्या रिसर्च हो रहा है, कैसे इस बीमारी के साथ लड़ने के लिए डिफरेंट मेथड्स अडॉप्ट किए जाते हैं, वो इमीडिएटली थ्रू आउट वर्ल्ड पहुंच जाते हैं। चाइना में शुरू हो गया, इतनी स्टडीज़ हो गई उन दौरान जो इन पेशेंट्स की वसातत से हो गई है। तो इसके दो कनोटेशंस है। एक तो ये हो गया कि दैट इफ यू टेक इट पॉजिटिवली देन इट्स फाइन, बट इफ वी टेक इट नेगेटिवली इन द फॉर्म जिसको हम बोलते हैं अब एपिडेमिक नहीं, ये इन्फोडेमिक है, तो लोग परेशान हो जाते हैं। अगर हम देखेंगे कोविड-19 जो डिजीज़ है, अगर हम इसको प्रॉपरली समझें और इसका मुकाबला करने के लिए माहिरीन का मशवरा माने, जो गाइडलाइंस वक्तन फ़वक्तन गवर्नमेंट इशू करती है, एक्सपर्ट्स के साथ मशवरा करके अगर उन पे हम अमल करें तो इस पैंडेमिक से आसानी से मुकाबला किया जा सकता है। तो ये रहा इस जो रिसर्च और जो हो रही है, रिसर्च की बात हुई तो रिसर्च बहुत हो गई है। हम तो अभी कहते हैं ये रेस्पिरेटरी इवेंट है, तो एक्यूट रेस्पिरेटरी वहाँ से नाक कान से घुस के और गले से घुस के गया सिस्टम में। अभी अगर हम रिसर्च देखेंगे, आपने जो मेरे डिपार्टमेंट की वसात से कहा कि क्या यूरिन में उसका निकास है, अभी स्टडीज देखी गई है कि लेस देन 1%। Okay, but then what he has seen is that if there is blood which is excreted, जो blood खून आ जाए पेशाब के साथ, जो अक्सर जो बीमारियां जो पेशाब की थैली की या किडनी की उनके साथ ब्लड आ जाता है, so it will be there.
So it is directly involved in that sense. तो एक और स्टडी आ गई है सीमन में. Okay. So semen में भी अब future we will probably say it is sexually transmitted disease also. It has been studied in various groups. जो कोविड पेशेंट्स पॉजिटिव हो गए थे उनके सीमन में से भी डिस्कवर हो गया है. अभी एब्डामन हम खोलते हैं. एब्डामन में पेरिटोनियल फ्लूइड होता है, पेरिटोनियल कैविटी होता है. तो अभी तक तो हम सोच रहे थे लंग्स में है. तो इट इज 10 times more common in the commonly seen in the COVID patients from the peritoneal fluid. So कोई भी सिस्टम जिस्म का नहीं बचा है. अभी तक हमने देखा कि वर्ल्ड कंसंट्रेट कर रहा था रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पे, और वर्ल्ड कंसंट्रेट कर रहा था कि अब सिस्टम ओवरवेल्म हो जाएगा बिकॉज ऑफ दिस पैंडेमिक, हेल्थ केयर सिस्टम कोलैप्स हो जाएगा. जैसे कि डेवलप्ड कंट्रीज में हो गया, आप यूरोप को ले लो, आप अमेरिका को ले लो, सारा कोलैप्स हो गया. कितनी डेथ्स होगी, थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ डेथ्स आर टेकिंग प्लेस. अब हर एक हॉस्पिटल को कोविड हॉस्पिटल बना दिया उन्होंने, फील्ड हॉस्पिटल्स बना दिए. तो प्रॉब्लम ये हो गई कि दैट every system of the body is getting involved. अगर हम जिस डिपार्टमेंट में डील करता है, जैसे जिन पेशेंट्स के साथ में डील कर रहा हूँ, इन्होंने देखा कि जो आईसीयू में पेशेंट्स एडमिट हो रहे हैं, खासकर न्यूयॉर्क में, उन्होंने देखा कि अभी एक कोरोना वायरस की वजह से क्राइसिस हो रही है. न्यूयॉर्क टाइम पे रिसेंटली एक आर्टिकल आ गया 5-6 दिन पहले कि दैट द पेशेंट्स रिक्वायर मोर ऑफ dialysis machines and the dialysis जो उनको nurses करें rather than the ventilators. So almost every system it is getting involved by this pandemic. Okay. अच्छा डॉक्टर साहब, जो कि नया वायरस है, उस स्टडी का भी स्कोप रहता है, रिसर्च का भी स्कोप रहता है. एक स्टडी हुआ था 710 हॉस्पिटलाइज्ड पेशेंट्स में, पाया गया कि 44% उनमें क्या देखा गया, प्रोटीन लीक, 26% ब्लड लीक उनके यूरिन में. इतनी हम कह सकते हैं आम सी स्टडी में आपकी अपनी एक खास ऑब्जर्वेशन, जब आप क्वारंटीन मरकज में जाके ऐसे पेशेंट्स को देखते हैं, क्या वो नुक्ताम आवा तुझे नोटिस मन सु पेशेंट येम्स COVID-19 से किडनी एस इफेक्ट गम? Exactly, which that's what is the aim of this program जो हम आज प्रोग्राम कर रहे हैं, जिसकी थोड़ी सी नॉलेज मुझे है, जो मैं डिस्ट्रीब्यूट करना चाहूँगा, लोगों तक पहुँचाना चाहूँगा. जो किडनी फेलियर पेशेंट्स होते हैं जी, मैं आपकी स्टडी पे आगे आ जाऊंगा एंड प्रोबेबली इसी में आंसर रहेगा उसका. जो किडनी फेलियर पेशेंट्स होते हैं, दे आर एट द टॉप ऑफ द लैडर. जैसा कि जो मॉर्बिडिटी एंड मोर्टेलिटी जिसको हम बोलते हैं, जो बीमारों को प्रॉब्लम हो सकती है, जो डेथ हो सकती है बिकॉज ऑफ कोविड, उसके टॉप लिस्ट में सीकेडी क्रॉनिक किडनी डिजीज पेशेंट्स है. क्रॉनिक किडनी डिजीज पेशेंट्स में क्या होता है, उनका यूरिया बढ़ जाता है, क्रिएटिनिन बढ़ जाता है, यूरिन कम हो जाता है, और प्रोटीन्स होते हैं उसमें, सो जिसको प्रोटीन यूरिया कहते हैं. सो दीज पेशेंट्स जिनको किडनी फेलियर है, क्रॉनिक किडनी फेलियर, क्रॉनिक किडनी डिजीज या एंड स्टेज रीनल डिजीज जिसको बोलते हैं, जिनको ये प्रॉब्लम्स है, उनको कोविड की वजह से ज्यादा खतरा है. मॉर्बिडिटी उनकी बढ़ सकती है और मोर्टेलिटी उनकी बढ़ सकती है. और ये जो रिसर्च आप बता रहे हैं, this is there definitely. These proteinuria patients, these deranged KFT patients, they have a higher incidence of this disease. In fact, जो न्यूयॉर्क की स्टडी आई थी, उसमें उन्होंने देखा, पहले जब कोविड नया आया तो उन्होंने कहा कि इसकी मोर्टेलिटी लेस देन 1% है, सार्स मर्स में ज्यादा थी. बट नाउ विद द पैसेज ऑफ टाइम वी हैव सीन हाउ दिस वायरस इज बिहेविंग. एंड वी हैव सीन, पहले बोलते थे कि जो आईसीयू एडमिटेड पेशेंट्स हैं, उनको किडनीज फेल होती है और लेस 1 to 5%. मगर रिसेंटली एक स्टडी आई है जिसमें 20 to 40% पेशेंट्स, 20 से 40% पेशेंट्स को किडनी फेलियर हो रहा है कोविड-19 की वजह से. उनके अक्सर रहे होंगे कोमॉर्बिडिटी जिसकी वजह से ये है. सो दिस इशू जो किडनीज की प्रॉब्लम्स हो रही है, वो काफी बढ़ रही है. ओके. अच्छा, बन ज्यादा दूर गसो न के अस गसो पन्निस स्किन सोरस कुन. येत जन असे किडनी ट्रांसप्लांट यूनिट आख छु. अच्छा ये पता कि लास्ट ट्रांसप्लांटेशन कार्गो तमिच जानकारी दीवतु है ऐसे उनके यम प्रोग्राम के वसादत. अस वंतव जे युस किडनी ट्रांसप्लांटेशन यूनिट अस छु अथ वोत 2 रेत तकरीबन बाद. बिल्कुल. अच्छा ट्रांसप्लांटेशन यूनिट 2 रेत पत गसान कहीं. वनकस क्या करन तम ट्रांसप्लांटेशन पेशेंट्स यमन जरूरत है एम ट्रांसप्लांटेशन? देखिए,
kidney transplant یوت گو نہ بند ہر کانٛہہ سرجری گئی بند اتھ درٛاے گایڈ لاینز guidelines درٛاے from the various authorities and these guidelines are changing daily کیونکہ ابھی سچویشن جب ہم کو پتہ ہے گائیڈ لائنس کیسے بنتی ہے گائیڈ لائنس بنتی ہے ایکسپرٹس بیٹھتے ہیں سارے ورلڈ کے ایکسپرٹس بیٹھتے ہیں صرف فار پراسٹیٹ کینسر پہ انہیں ڈسکس کرنا ہے تو وہ گائیڈ لائنس بناتے ہیں سارے ایکسپرٹ ڈفرینٹ کنٹریز کے آ جاتے ہیں پھر بولتے ہیں یہ ٹریٹمنٹ کرنا چاہیے یہ انویسٹیگیشنس کرنی چاہیے اس کو 1 سال لگتا ہے بنانے میں یہ اس سچویشن کی جس کی ہمیں پتہ ہے ڈیزیز کی وجوہات کیا ہے اور علاج کیا ہے ایک آپٹیمائز بنانے کے لیے گائیڈ لائن بنتی ہے مگر یہ جو سچویشن ہے یہ ڈیولپنگ سچویشن ہے ایوری ڈے اٹس چینجنگ سو گائیڈ لائنز اگر ہم دیکھیں گے گائیڈ لائنز دیر آر نو گائیڈ لائنز ایکچولی دیز گائیڈ لائنز آر چینجنگ ایوری ڈے دیز گائیڈ لائنز چینج وائی بیکاز وی آر فیسنگ اٹ از اے ڈیولپنگ سچویشن تو اب جب ڈیولپنگ سچویشن ہوتی ہے گائیڈ لائنز بھی بن جاتی ہے اور گائیڈ لائنز کی وجہ سے لاک ڈاؤن ہو گیا لاک ڈاؤن کے بعد ڈیسائیڈ کیا گیا کہ ہمارا سسٹم اوور ویلم نہ ہو جائے اور کولیپس نہ ہو جائے جیسے اٹلی میں ہوا جیسے انگلینڈ میں ہوا جیسے NHS انگلینڈ میں ہوا جیسے امریکہ میں ہوا تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے کیونکہ ہماری جو ہیلتھ کیئر فیسلٹیز جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے ایز کمپیئر ٹو امریکہ اینڈ اٹلی اینڈ یورپ تو بٹ آئی فیل دیٹ وی آر ڈن بیٹر دین دیم ان سو فار ایز دا ڈیتھس اینڈ دی مورٹیلٹی از کنسرنڈ سو اب جو فیسلٹیز ہم نے کیا کیا امیڈیٹلی یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ اونلی ایمرجنسیز اینڈ کینسرس ول بی ڈیلٹ ود تو ایمرجنسیز اور کینسر جو میرا ڈپارٹمنٹ ہے اس پہ بعد میں آئیں گے بات کریں گے یورولوجی پہ کینسرس ہم کرتے ہیں اور جو پیشنٹس جن کو کڈنی میں سٹونز آ رہی ہے دونوں سے بلاک کر رہے ہیں ان کو کڈنی خراب نہ ہو جائے ان کو بچانے کے لیے ہم امیڈیٹلی ایکٹ کرتے ہیں اب جو ایک کڈنی ٹرانسپلانٹ ہے ہم نے آپ صحیح فرما رہی ہے جو ہم نے کڈنی ٹرانسپلانٹ کیا ہے ہم نے لاسٹ کیا تھا آئی تھنک سیکنڈ ویک آف March. Second week of March. March, yes, I think March, yes, exactly. Okay. Was it March? Yes, it was March. Fine. And so what happened is, after that, it was decided why we decided to stop the transplant. It is not that Sher Kashmir should stop it. ملک کے ہر ایک ہاسپٹل میں کڈنی ٹرانسپلانٹ روکا گیا ہے اس کے لیے گائیڈ لائنز یہ نکالی گئی تھی کہ ابھی ٹرانسپلانٹ جو ہے وی کین مینیج دم آن ڈائلسس ان کو ڈائلسس کرنی ہے ڈائلسس پہ میں آ جاؤں گا ابھی تو ڈائلسس کرنی ہے تب تک ٹرانسپلانٹ کو ہولڈ رکھیں گے کیوں ٹرانسپلانٹ کو ہولڈ رکھیں گے کیونکہ یہ جو پیشنٹس ہے اگر ان کو ڈونر میں انفیکشن تھا وہ پرابلم کرے گا اگر ریسیپینٹ میں انفیکشن تھا وہ پرابلم کرے گا نہیں کر سکتے بیکاز دیز آر سسپٹیبل اگر ہم نے ٹرانسپلانٹ کر کے اس ڈونر میں اس کو ہمیں امیون سپریسنٹ ڈرگز دینے ہیں جن کی وجہ سے یہ کڈنی بچ جاتی ہے ریجیکشن سے مگر جب یہ امیون سپریسنٹس ہم دیتے ہیں اس ریسیپینٹ کو اس کی فائٹنگ کیپیبلٹی ٹو انفیکشنز ڈکریز ہو جاتی ہے لوور ہو جاتی ہے تو جو انفیکشن کے ساتھ وہ مقابلہ نہیں کر پاتا ہے تو ان کو چانسز ہوتے ہیں انفیکشن کے زیادہ اب کووڈ-19 ادھر سے ہے تو ان کو زیادہ چانسز ہوتے ہیں انفیکشن کے سو اٹ واز ڈیسائیڈڈ دیٹ وی ول پٹ the transplants on hold. Okay. Them on dialysis? Yeah. Now they need dialysis. Okay. Dialysis ابھی کیا ہے ابھی جو اگر ہم ہر ایک بندے کو بولتے ہیں اسٹے ہوم بالکل بٹ کڈنی فیلئر پیشنٹ جو ہے نا ایک یونیک ہے اٹ از یونیک ایز کمپیئر ٹو دا ادر ڈیزیز کنڈیشنس یہاں پہ آپ پیشنٹ کو گھر بیٹھنے کا صلاح دے ہی نہیں سکتے کیونکہ اس کو ہفتے میں 2 یا 3 بار ڈائلسس کے لیے جانا پڑتا ہے بالکل اس کو ڈائلسس کے لیے جانا ہے ہاسپٹل میں اب انفیکشن کے چانسز ہے کووڈ ہاسپٹل بنے ہیں نان کووڈ ہاسپٹل میں جانا ہے اس کو اور وہاں پہ فیسلٹی ہونی چاہیے اس کے لیے جو سیگریگیشنز ہے اس کے لیے گائیڈ لائنز بن گئی ہے کہ کیسے ان کو ڈائلسس دیا جائے گا ڈائلسس سے پیسے کیسے لایا جائے گا ہاسپٹل میں کہاں بیٹھے گا یہ دیٹ از امپورٹنٹ کیونکہ 1 to 2 میٹر ڈسٹینس مینٹین کرنی ہے تو جگہ کہاں ہے آپ کے ہاسپٹلس میں رکھنے کی یہ بھی بولا گیا کہ ان کو بولو جی آپ ویٹ کرو گاڑی میں اٹینڈنس زیادہ مت لاؤ ساتھ تو فون پہ بولو جو ہی ڈائلسس میں خالی ہو گیا تو اندر آ جاؤ وہاں سے ماسک جو بھی پرسنل ہائیجین ہے ہینڈ ہائیجین ہے ریسپریٹری ہائیجین ہے ریسپریٹری ایٹیکیٹس ہے وہ فالو کرو تو ڈائلسس کر کے نکل جاؤ واپس تو چانسز پھر بھی انفیکشن کے ہیں یہ ساری چیزیں کی جاتی ہے اس کے بعد دیکھا گیا کہ کچھ ہاسپٹلز ممبئی میں بند ہو گئے ان کو کووڈ پازیٹیو ہو گیا پیشنٹ تو نیچرلی ایوری بڈی ہیڈ ٹو گو انٹو کوارنٹائن اور اس کے بعد ان نے فیومیگیٹ کر لیا تو رزلٹ یہ ہو گیا کہ ایک اسکیئر کھڑا ہو گیا اور کوئی بھی پرائیویٹ سینٹر یا گورنمنٹ سیکٹر وہاں
ڈائلسس نہیں دے رہا تھا. تو اب یہاں اس پیشنٹ کو ہفتے میں 2 ڈائلسس ہونی چاہیے. اگر نہیں ہوئے تو وہ مر سکتا ہے, اس کی جان جا سکتی ہے یا اس کو کمپلیکیشنز ہو سکتی ہے. تو گورنمنٹ آف انڈیا نے, منسٹری آف ہیلتھ نے 6 مئی کو گائیڈ لائنز ایشو کی, جس میں ایگزیکٹلی یہ بولا گیا کہ کوئی بھی پیشنٹ جس کو ڈائلسس کی ضرورت ہے, اٹ کی ناٹ بی ریفیوزڈ بائی اینی ہاسپٹل. دیر ہیز ٹو بی ڈیڈیکیٹڈ سینٹرز فار دی ڈائلسس آف دیز پیشنٹس, جہاں یہ ڈائلسس دیا جائے کہ جنہیں میں بولا کہ ان کو کیسے سیگریگیٹ کیا جائے, کیسے مینٹیننس کیا جائے. اب جب یہ جو پیشنٹ ہے, اٹ از اے رسک ٹو دا ہیلتھ کیئر پروفیشنل آلسو, وہ کیسے اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرے. یہ نان کووڈ پیشنٹ کی بات کر رہا ہوں, کووڈ نیگیٹو پیشنٹ کی بات کر رہا ہوں. تو یہ جائے گا وہاں پہ, وہاں ڈائلسس ہو جائے گی اس کی. جب ڈائلسس ہو جائے گی وہاں کی, اس کے بعد نکل جائے گا, وہاں ساری پریکاشنز کی جائے گی. ڈائلسس کے مطابق میں بتا دوں آپ کو ایک چیز, جو یہ مشین ہوتی ہے اس پہ ایک پیشنٹ کو ڈائلسس کے 4 گھنٹے لگتے ہیں, 3 سے 4 گھنٹے. اس کے بعد مشین کو روکا جاتا ہے, اس کو رنس کیا جاتا ہے, ہاٹ رنس اس کو بولتے ہیں. اس کے بعد آدھا گھنٹہ ریسٹارٹ میں, اور پھر اس کے بعد دوسرا پیشنٹ آ جاتا ہے اس پہ. تو یہ سارا جو رنس ہوتا ہے, دس گیٹس ڈس انفیکٹ, اس کو ڈس انفیکٹ کیا جاتا ہے پراپرلی. تو یہ پریکاشنز لینی ہے آپ کو ہمیشہ, مگر اس وقت خصوصاً اس وجہ سے کہ کووڈ-19 ہے. تو بیکاز دس از این انفیکشن دس از گوئنگ ٹو, جس میں مورٹیلٹی کافی زیادہ ہو رہی ہے, اور ہمارے پاس ابھی ٹریٹمنٹ نہیں ہے, ابھی ویکسین نہیں ہے. تو یہ ہو گیا ڈائلسس. اب کووڈ پازیٹو پیشنٹ آ گیا کوئی, اس کو کیا کرو گے, اس کو بھی تو ڈائلسس دینی ہے. دیٹس وائی دی گورنمنٹ آف انڈیا ہیز, منسٹری آف ہیلتھ ہیز کم ان اینڈ ایشوڈ گائیڈ لائنز دیٹ اٹ از the responsibility of the hospital and the state and the union territories to ensure that these patients get dialysis. ڈائلسس کہاں کرنا ہے ان کو؟ فار ایگزامپل اب یہ کووڈ پیشنٹ ہے, اس کو کووڈ ہاسپٹل میں ہی جانا چاہیے, یا ہاسپٹلس کو کووڈ پازیٹو پیشنٹس کے لیے ڈائلسس کی فیسلٹی رکھنی چاہیے. یہ کیسے رکھتے ہیں؟ اس کے لیے ہمارے پاس ماڈلز آلریڈی ہے. ہیپاٹائٹس بی جو ہوتی ہے انفیکشن, وہ بھی خطرناک انفیکشن ہے. HIV ایڈس بڑی خطرناک ہے, ان پیشنٹس کو بھی ہمیں ڈائلسس دینا پڑتا ہے. ان کے لیے پروٹوکال یہ ہے کہ ان کو سیگریگیٹ کرو, اور جس مشین میں ان کو دینا ہے ڈائلسس, دس شوڈ بی دی لاسٹ کیس ان دا ڈے, لاسٹ کیس ان دا ڈے, تاکہ آپ مشین کو رنس کرو, کلین کرو, فیومیگیٹ کرو, اس ایریا کو فیومیگیٹ کرو. نیکسٹ ڈے دی فیسلٹی از اویلیبل اگین فار دس تھنگ. سیم پروٹوکال از ٹو بی یوزڈ فار دیز کووڈ پیشنٹس, اینڈ یو کین اسپیئر سم مشینز فار دس تھنگ. ہم نے شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں بھی اس کا یہ کیا ہے کہ دو وی ہیو اے نان کووڈ ہاسپٹل, مگر ڈائلسس پیشنٹس آ جاتے ہیں, اب پتہ نہیں ہے. اینڈ ان نیئر فیوچر یو ول سی ایوری بڈی از کووڈ. ابھی تو ہم دیکھتے ہیں کووڈ مت ہے, بٹ after 6 months when we open the lockdown, everybody will be COVID. That's what we would like to know. ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ ڈائلسس کی بات ہم کر رہے ہیں. ڈائلسس کے حوالے سے ہمیں یہ بتائیے کہ اس وقت شیر کشمیر ہماری اسکمس میں ڈائلسس ہوتا ہے, اور کن پیشنٹس کو ڈائلسس ہوتا ہے, کیا اس حوالے سے فلی ایکوپڈ ہے؟ ایگزیکٹلی. دیکھیے شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز از فلی ایکوپڈ. جو ہمارا ڈپارٹمنٹ آف نیفرولوجی ہے, وہاں پہ ہمارا الگ دس ڈائلسس یونٹ ہے, اینڈ دیٹ از دیئر since the inception of the شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز 1982 میں جب کانسیپٹ ہوا تھا, تو فرسٹ ڈائلسس وہیں پہ ہوئی تھی. ہیمو ڈائلسس, پیریٹونیل ڈائلسس, ہوم ڈائلسس کو بولتے ہیں, CAPD, وہ سب شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں ہوئی ہے. اور فیسلٹیز ہے, ایڈیکیٹ آپ بتاؤ گے اس کو کہ نہیں بتاؤ گے, بٹ آئی ول ٹیل یو, آئی وڈ لائک ٹو ہیو 200 مشینس جیسے باقی ہاسپٹلز میں ہیں, بڑے بڑے ہاسپٹلز میں. بٹ آور انسٹیٹیوٹ ہیز اس وقت جو فنکشن اراؤنڈ 11 سے 12 مشینس ہے, ان پہ ہر ایک مشین پہ تقریباً 2 سے 3 سیشنز کیے جاتے ہیں پر ڈے. اور جو ICU ہے, ICU میں 3 مشینز ہے ڈائلسس کی, اگر ان کو ضرورت پڑی تو ادھر ہی وہاں کریں گے. کووڈ کے لیے ریسنٹلی وہاں پہ RO پلانٹ لگانا پڑا تھا جو آئسولیشن میں ہے, وہ فنکشنل کیا گیا ہے, اینڈ وہاں پہ اگر کوئی کووڈ پیشنٹ ہوگا پازیٹیو, اس کو وہی ڈائلسس کی جائے گی. ہی ول ناٹ بی شفٹڈ, بیکاز اٹس ویری امپورٹنٹ. یو ہیو ٹو ہیو پاتھ ویز فار دی ہیلتھ کیئر پروفیشنلز اینڈ دی پیشنٹس. اگر آپ کو ہاسپٹل کو کوارنٹائن ہونے سے بچانا ہے, ہر ایک کو انفیکٹ ہونے سے بچانا ہے, آپ کے لیے کوریڈورز ہونی چاہیے, سیفٹی کوریڈورز فار دا پیشنٹس, ہیلتھ کیئر پروفیشنلز ایز ویل ایز دا پیشنٹس. اینڈ اگر ہم نے یہ کوریڈور سے پیشنٹ جا رہا ہے کووڈ پازیٹیو پیشنٹ, اسی میں سے ہیلتھ کیئر پروفیشنل جا رہا ہے,
then it's a problem to other patients. So these are the things which we are doing at Sheikh Kashmir Medical Sciences regarding the dialysis of the patients. Okay. اچھا ہوم ڈائلسس چھُ بیٛاکھ اکھ سکوپ بالکل بالکل. تہٕ یہِ ہوم ڈائلسس چھا گرِ ممکن بالکل. تہٕ کٕمن پیشنٹن چھُ یہِ ممکن؟ ونکین کس وقت تمام ممکن سی ات ونان سی اے پی ڈی کنٹینیوس ایمبولیٹری پیریٹونیل ڈائلسس سی اے پی ڈی. اس میں کیا کرتے ہیں ہم ہیموڈائلسس میں خون میں کرتے ہیں ڈائلسس, مشین کے ساتھ کنیکٹ کرنا پڑتا ہے, اس کو آنا پڑتا ہے ہاسپٹل. کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم ہوم ڈائلسس کرتے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں ایبڈومن میں ایک کیتھیٹر ڈالتے ہیں اس کو, اور اس کیتھیٹر سے پھر وہ ایکسچینجز دے دیتے ہیں, اور وہ ایکسچینجز پیشنٹ خود دیتا ہے. وہ فلوئڈ ان کو لانا پڑتا ہے, ڈائلائزنگ فلوئڈ لایا جاتا ہے, وہ وہاں پہ خود کرتا ہے, اور پھر اس کے بعد یہ کیتھیٹر اسٹرائل پیک میں بند کر دیتا ہے, اپنے کپڑے پہن کے نکل جاتا ہے, اپنا کام کرتا ہے. یہ فیسلٹی یہ پیشنٹ جو ہے یہ گھر میں ہوتے ہیں. اب اس میں بھی پریکاشنز ان کو لینی ہے, کیونکہ جو فلوئڈ آ رہا ہے, جیسے ہم گروسری لا رہے ہیں, وی ہیو ٹو ڈس انفیکٹ اٹ پراپرلی. گروسری جیسے ہم لا رہے ہیں اس کو صاف کرنا ہے پہلے امیڈیٹلی مت لاؤ, اندر یوز کرو. بسکٹ ڈبا لایا, کھولا, بچے نے کھایا, سو بیکاز اٹ ہیز کم ان کنٹیکٹ ود مینی پیپل, سو وی ہیو ٹو پہلے اس کو صاف کرنا ہے. سیم وے جو ڈائلائزیٹ آتا ہے, ان کا جو فلوئڈ آتا ہے اس کا خیال رکھنا, وہ پائپنگ کا خیال رکھنا ہے. وہی ہینڈ ہائیجین, ریسپریٹری ہائیجین, وہ نارمز ان کو فالو کرنے ہیں. اگر وہ نارمز فالو کریں گے ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی, اینڈ بیکاز اٹ از سیف. اب اگر نہیں دے پا رہے ہیں ان کو وہ dialysis because of the lockdown, they are not able to get it and all that, in that situation they are shifted to hemodialysis. پھر ان کو hemodialysis کیا جاتا ہے, because جیسے میں نے کہا پہلے کہ ان پیشنٹس کو ہمیں ڈائلیسس ضروری دینی ہے. اگر نہیں دے دے گی, what will happen is ان کے جسم میں گندگی جو ہوتی ہے وہ انکریز ہو جائے گی, اینڈ ٹاکسسٹی خون میں بڑھ جائے گی, اینڈ دے ول ہیو پرابلمس. اچھا, امیونو سپریسنٹ ڈرگس, اینٹی ریجیکشن ڈرگس بھی جنہیں کہتے ہیں, ان کی آپ نے بات کی. اس حوالے سے ہم یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ہم تو دیتے ہیں ان ٹرانسپلانٹ ریسیپینٹس کو یہ ڈرگس, آپ ان کو سجیسٹ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ بچین اگر ون سو ٹرانسپلانٹ ریسیپینٹ کووڈ پازیٹیو, ہاں بالکل کووڈ پازیٹیو پایا گیا, اس دوران اس کو کیا کرے؟ ایگزیکٹلی, دیکھیے یہ ایک بڑا کنسرن ہے. جیسے ہم نے ڈائلسس پہ دیکھا کنسرن ہے کووڈ پازیٹیو کووڈ نیگیٹو, ایسے ہی سرجری میں بھی کووڈ پازیٹیو کووڈ نیگیٹو ہے. ایسے ہی پوسٹ ٹرانسپلانٹ, بیکاز جب سے میں نے کہا کہ کڈنی ٹرانسپلانٹ پیشنٹس, ٹرانسپلانٹڈ پیشنٹس بہت سسیپٹیبل ہوتے ہیں انفیکشنز کے لیے, خاص کر کورونا وائرس کے. اس پہ بھی کچھ اسٹڈیز ہوئی ہے, ریسنٹلی پبلش ہے, یورپین جرنل میں پبلش ہوئی ہے, انگلینڈ میں پبلش ہوئی ہے, چائنا میں پبلش ہوئی ہے, کہ پوسٹ ٹرانسپلانٹ پیشنٹس ان کو انفیکشن ہو گئی, کووڈ-19 ہو گیا, بیکاز اٹس ناٹ گوئنگ ٹو اسپیئر اینی بڈی, تو ان کو بھی ہو گیا. تو پھر اس میں کیا دیکھا گیا کہ جو کچھ ہم ان کو امیونو سپریسنٹس دیتے ہیں, کچھ امیونو سپریسنٹس ہے اگر انفیکشن ہوئی ان کو 50% ڈوز کم کیا جاتا ہے. وہ نیفرالوجسٹ جو ہوتا ہے, ٹریٹنگ نیفرالوجسٹ ہوتا ہے, ٹرانسپلانٹ نیفرالوجسٹ, وہ ان کے پاس وہ آتے رہتے ہیں, ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہتے ہیں, وہ ان کو بتاتے ہیں کریٹنین بڑھ گیا تو آپ ایسا یہ دوائی کم کرو. کچھ ڈرگس ہے جن کو ہم کم کرتے ہیں, کچھ ڈرگس ہیں جن کا ڈوز بڑھاتے ہیں, جیسے اسٹیرائڈس ان کا انکریز کرتے ہیں, یہاں سے کیلشینورین ڈرگس وہ بند کر دیتے ہیں, اور باقی ڈرگس ان کو کافی ڈرگس کھانی پڑتی ہے, یہ خیال کرنا پڑتا ہے. کچھ پیشنٹس ہوئے ہیں افیکٹ انگلینڈ میں ڈیورنگ دس 1 month اونلی, چائنا میں بھی, ووہان میں بھی, بٹ دے ہیو بین سالویجڈ بائی دی چینج آف ریجیمس. اینڈ ان پیشنٹس کو جن کا ڈائلسس ٹرانسپلانٹ ہوا ہے, میں ان کو اس پروگرام کی وساطت سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ان کو چاہیے کہ ان ٹچ رہے اپنے نیفرالوجسٹ کے ساتھ. ہماری جو آج کل تو ورچوئل ورلڈ میں ہی ہر کوئی آدمی چلا گیا ہے, ہر ورچوئل ورلڈ میں چلا گیا ہے, تو ٹیلی میڈیسن اور فون کانٹیکٹ نمبرس ان کے پاس ہوتے ہیں. دے شوڈ ریمین ان ٹچ ود دیئر نیفرالوجسٹ. وہ ان کو بتا دے گا کہ وقتاً فوقتاً کس دوائی کو چینج کرنے کی ضرورت ہے, ماڈیفائی کرنے کی ضرورت ہے, ڈوز کو ماڈیفائی کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, ہم 3 فیزز کی بات کرتے ہیں, ایک تو پوسٹ پری ٹرانسپلانٹیشن, ٹرانسپلانٹیشن اینڈ پوسٹ ٹرانسپلانٹیشن. یم 3 فیز یم چھ, تم پیشنٹس کیا کریں؟ ابھی میں اپنے جو میرے ساتھی ہے ڈوئنز آف دی ٹرانسپلانٹیشن تھرو آؤٹ دی کنٹری,
I was before coming to this program I was speaking to them. Okay. I just wanted to know क्या करते हैं वो. जी. आंसर हर जगह से आ गया कि अभी होल्ड पे है सब कुछ. Fine. अभी ट्रांसप्लांट सर्जरी खासकर अगर कोई इमरजेंसी सर्जरी हो उसको डायलिसिस से नहीं बचाया सकेगा, उनको ही कर रहे हैं. कुछ इक्का दुक्का केसेस दिल्ली में हुए हैं और साउथ में कुछ इक्का दुक्का डिसीज डोनर्स हुए हैं. डोनर्स दो किस्म के होते हैं, एक तो कैडेवर से जो डाइंग होता है उससे निकाला जाता है और जो लाइव है उससे निकाला जाता है. तो अभी क्या कंसर्न्स है हमारे पास प्री ट्रांसप्लांट में कि ये पेशेंट जो है ये कोविड पॉजिटिव तो नहीं है, हमें इसके टेस्ट करने हैं, ये कांटेक्ट में मत आया है किसी के साथ, ये रेड जोन से मत आया है. तो ये चीज़ें हमें रोक रही है अभी ट्रांसप्लांट करने से. और ये गाइडलाइंस अभी इशू नहीं हो रही है, वो कह रहे हैं कि अभी इनको डायलिसिस पे ही रखो. अब ट्रांसप्लांट के दौरान भी हमारा हमेशा होता है कि जो ट्रांसप्लांट होता है हमेशा से इसमें बैरियर नर्सिंग यूज़ की जाती है. एंड देन सर्ज थिएटर में भी जो अपना टीम डेडिकेटेड टीम होता है और पोस्ट ऑपरेटिवली भी उनकी डेडिकेटेड टीम होती है जो उनको लुक आफ्टर करती है. इम्यून सप्रेसेंट और बाकी चीज़ों का मैंने जिक्र किया. अब जो खासकर इस जो अब ये लॉकडाउन उठेगा और ट्रांसप्लांट फिर से शुरू हो जाएंगे इंशाल्लाह, वो दिन दूर नहीं है जब हम फिर से वैसा ही काम करेंगे. तो उसमें हमें कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है. ख्याल ये रखना है कि जो ये बैरियर नर्सिंग है यहाँ हम तो फॉलो करते ही करते हैं, बट इट हैज़ टू बी मोर इफेक्टिवली पुट इन प्लेस. यहाँ पे लैक्सिटी का चांस है नहीं. ये पेशेंट्स समझिए तो यम बेमार यम ट्रांसप्लांट पेशेंट आसान यम आसान नेथननी यमन आसान कहाँ ते प्रोटेक्शन बिकॉज ऑफ इम्यून सप्रेसेंट्स. सो अगर कहाँ नफर इमन निशन मास की वरई जुकाम चास है ही इज नेक्स्ट टाइम श्योर टू हैव अ प्रॉब्लम. तो इन ऐसे पेशेंट्स के लिए हमें काफ़ी सेंसिटिव रहना पड़ता है, सतर्क रहना पड़ता है एंड कॉशियस रहना पड़ता है कि दैट हाउ वी हैंडल देम. अब पोस्ट कोविड पॉसिबली व्हाट वी विल हैव टू डू इज जो पेशेंट्स जो पैरामेडिक स्टाफ है जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स है उनको वो तो मास्क वास्क तो यूज़ करते ही करते, गाउन्स लगाते बट पीपीज लगा के उनके पास जाने की ज़रूरत पड़ेगी बिकॉज वी डू नॉट वांट एनी सॉर्ट ऑफ इन्फेक्शन ट्रांसमिटिंग फ्रॉम द हेल्थ केयर प्रोफेशनल टू देम और फ्रॉम द सिस्टम टू देम. सो ये रहेगा ट्रांसप्लांटेशन का फ्यूचर. अब जो प्री ऑपरेटिवली भी अभी वर्ल्ड इज गोइंग टू चेंज. पोस्ट कोविड द नॉर्म्स विल बी एंटायरली डिफरेंट. हम बात कैसे करते हैं, हम किससे बात कर रहे हैं, कितनी दूरी से बात कर रहे हैं, ऑफिस का स्ट्रक्चर क्या होगा. नहीं कंप्लीटली हो जाएगा चेंज. ऑफिस अभी क्या होता था 5-5 हज़ार मुलाजिम होते थे एक बिल्डिंग में, अब ये कॉन्सेप्ट ही चेंज हो जाएगा. वर्क स्टेशंस एंड प्ले स्टेशन दे यूज टू शेयर वो खत्म हो जाएगा. हर एक अब ये बड़े बड़े ऑफिस नहीं रहे उनको क्यूबिकल्स बनाया जाएगा, बैरियर बनाया जाएगा. ये दिस इज आई एम टॉकिंग अबाउट इन जनरल. सो सेम वे व्हाट विल हैपन टू द हॉस्पिटल, व्हाट आई फोरसी हैपनिंग इन द हॉस्पिटल्स. एक तो हमें सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है. अगर आप किसी भी वक्त किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल या किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल पर जाएंगे कितनी भीड़ रहती है वहाँ पे. आखिर किस पे अच्छा लोग खरीदते हैं. हमारे ओपीडी में कभी आइए देख लीजिए वहाँ क्या सिचुएशन होती है. इट इज़ नॉट मोर देन विनिंग अ बैटल गोइंग इनटू एंड सीइंग अ डॉक्टर. उस सिचुएशन अब जब हमें सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है, हमें 6 फुट की डिस्टेंस पे उसको बिठाना है, तो कैसे बिठाएंगे, जगह कहाँ है. तो कितने पेशेंट्स उस हिसाब से आ गए हैं हॉस्पिटल में. अब कहा जा रहा है कि जो पेशेंट्स हैं पेशेंट्स को आपको अपॉइंटमेंट देनी है. अननेसेसरी अपॉइंटमेंट मत दे दो. अननेसेसरी कहाँ हो सकती है, अपॉइंटमेंट देनी तो है, कंसल्टेशन तो देनी है, बट ही हैज़ टू कम फिजिकली. तो बेचारा क्या करेगा, कहाँ जाएगा. उधर डॉक्टर भी ही विल बी कॉशियस नाउ बिकॉज आपने देखिए हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स कितने पॉजिटिव हो गए, कितने डॉक्टर्स पॉजिटिव हो गए. सो और ओपीडी में बहुत से ज़्यादा खतरा है, सबसे ज़्यादा खतरा वहाँ पे है. उसके बाद आप जब वेटिंग लिस्ट कितना बढ़ेगा. जिस हॉस्पिटल जिस ऑपरेशन थिएटर में मैं 4 केस करता था अब मैं 2 ही केस कर पाऊंगा क्योंकि देयर आर गाइडलाइंस की जो एनेस्थेटिस्ट है जब उस पर इंटुबेट कर रहा है, एरोसॉल जनरेशन हो रहा है, होल टीम हैज़ टू गो आउट, देन दे हैव टू गो आउट आफ्टर 15 मिनट्स दे हैव टू गो इनसाइड. वो एसीज बंद करने हैं, सेंट्रल एसीज नए एसीज लगाने हैं, वो पॉजिटिव सिस्टम को नेगेटिव प्रेशर में कन्वर्ट करना है. तो इट्स गोइंग टू बी अ बिग थिंग. उसके बाद
اب وہ آپریشن میں کروں گا, وہ آپریشن میں 4 آپریشن کرتا تھا, اب تو 2 ہی کروں گا, کیونکہ مجھے گائیڈ لائنز آئی ہے کہ جو آپریشن آپ نے کیا اس کے بعد یہ انسٹرومنٹ ہٹا ہوئے تو اسٹرلائزیشن ہو جاتے ہیں, مگر اس ٹیبل کو آپ پہلے, اس تھیٹر کو آپ ایروسول سے کلین کر لو, اور ویٹ کولنگ پیریڈ آف اراؤنڈ 1 hour, 45 minutes, 1 hour, means ki between the cases I have to wait for 1 hour. So the norms are going to change. There is going to be a complete revamping of the system. کیسے ہم اس چیز کی, بیماری تو ادھر ہی ہے, ابھی جو ہم کووڈ کی بات کر رہے ہیں, کووڈ از only 2% of the disease spectrum. 98% ڈیزیز اسپیکٹرم جو ہے ایڈریس نہیں ہوتی ابھی, وہ اب آ جائے گا نا. I have been telling the administrators کہ ہمیں پرابلم کووڈ سے نہیں ہونے والی ہے. We should have a roadmap for post lockdown, kyunki our system will be overwhelmed and our system will be overcrowded by the non covid patients. Abhi میں پیشنٹ کو بول رہا ہوں, میری گائیڈ لائن ہے کہ اگر سا لو گریڈ ٹیومر چھو کہیں پرواہ چھو ژٕ 2 ہفتہٕ تہِ کٔڑۍمَس 4 ہفتہٕ تہِ کٔڑۍمَس 6 ہفتہٕ تہِ کٔڑۍمَس وۄنۍ کۭتِس کالس پیارناوَن, سُہ چھُ بِچار وَنان مےٚ وَن تہٕ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ, نہ حظ وٕنکٮ۪س چھِنہٕ أسۍ آپریشن کران کینٛہہ, ژٕ پیار حظ, تہٕ بۄکُٹ حظ گٔے خراب. اینڈ آنیسٹلی اسپیکنگ آئی ایم ٹیلنگ یو, آئی واز ڈسٹرسڈ اینڈ ریئلی ڈسٹرسڈ ریسنٹلی. میرا ایک پیشنٹ تھا, وہ ویٹ کر رہا تھا, کڈنی اسٹون تھی اس کی, دیٹ واز ریئلی ڈسٹرسنگ ٹو سی. کڈنی اسٹون تھی اس کو, وہ ہمیں نکالنی تھی 22/4 کو, اس کو ایڈمٹ ہونا تھا. ہی کوڈ ناٹ کم اینڈ ہی has landed in our hospital recently. اس کو کڈنی میں پس ہو گیا بیکاز یہ کڈنی بلاک ہو گئی, اور ہمیں امیڈیٹلی ایمرجنسی آپریشن کرنا پڑا, اور ہمیں ایک پائپ ڈالنی پڑی اس کی کڈنی میں تاکہ پس نکلے. لیکن اس سے پہلے ہم یہ جاننا چاہیں گے آپ سے کہ 3 فیزز جن کی ہم نے بات کی, پری ٹرانسپلانٹیشن, ڈیورنگ ٹرانسپلانٹیشن اینڈ پوسٹ ٹرانسپلانٹیشن, یم 3 فیزز چھِ وٕنکٮ۪نس چھُ اَسہِ یتھ صورت حالس منٛز ٹیلی میڈِسنُک کانسیپٹ, کیٛاہ یم ہٮ۪کہٕ نا ڈاکٹرس فون کٔرِتھ یمن صلاح مشورہ تو ان سے کام چل جائے. ایگزیکٹلی, دیکھیے صلاح مشورہ یہ ہے کہ میں نے بتا دیا کہ دے آر آلویز ان ٹچ ود اس. یہ پیشنٹ جو ہے کڈنی CKD پیشنٹ جن کو ہم بولتے ہیں, یا اینڈ اسٹیج رینل ڈیزیز پیشنٹس, دے آر آلریڈی فالوئنگ سم نیفرولوجسٹ, تو ان کا آلریڈی علاج چل رہا ہے. ہمارے پاس کچھ پیرامیٹرس ہو جس سے ہمیں پتہ لگے گا کہ اس پیشنٹ کو کیا دوائی دینی ہے. اچھا, تو ایک تو ہوتا ہے اس کا ہم KFT دیکھنا چاہتے ہیں, الیکٹرائٹس دیکھنا چاہتے ہیں, اس کی CBC دیکھنا چاہتے ہیں کیا ہے, ہاں VBG دیکھنا چاہتے ہیں. تو یہ چیزیں پیشنٹ آج کل انٹیلیجنٹ بہت پیشنٹس ہے اور کمیونیکیٹ کر پا رہے ہیں اچھی طرح سے, تو وہ بھی ایک از اے پازیٹیو تھنگ فار اس. تو وہ KFT کر کے CBC کر کے, ابھی واٹس ایپ ابھی انفارچونیٹلی بیچ بیچ میں ہماری تو کچھ بدقسمتی, تو ابھی وی وڈ ہیو لاٹ آف help if we had the 4G and all those like we have with other parts of the country. We are handicapped because of that. Now اگر ڈاکٹر کے ساتھ فون پہ بتا دے گا کہ KFT کیا ہے, ہیموگلوبن کیا ہے, یورین آؤٹ پٹ کتنا ہے, بلڈ پریشر کتنا ہے, تو اس کو ہم فون پہ ہی بتا دیتے ہیں, اور اس پیشنٹ کے لیے بہتر رہے گا کہ وہ ہاسپٹل نہ آ جائیں جہاں پہ کراؤڈڈ ہے. تو ٹیلی میڈیسن کا فائدہ لے لیں جب تک یہ کھلے. دیٹ از ناٹ این آنسر, دیٹس ناٹ این آنسر, بٹ وی ہیو ٹو گیو ہم سم تھنگ انڈر سرکمسٹانسز سو دیٹ کین بی ڈن. اوکے, یورولوجی ایمرجنسیز کی طرف اب آتے ہیں. پروسٹیٹ کینسر, کڈنی کینسر, ٹیسٹیولر کینسر, ایسے کچھ کینسر جو اس میں آتے ہیں, یمن ہند آپریشن ضروری کرن چھُ. کیا ونکینس چھا سکوپ کہ یہ آپریشن کرنے, اور ہمارے اسکن سورا کا کیا حال ہے؟ بالکل, دیکھیے دس واز اباؤٹ دا کڈنی ٹرانسپلانٹیشن, جس کے ساتھ جو میرا ایک اور ڈپارٹمنٹ ہے. اب میرا جو مین ڈپارٹمنٹ ہے دیٹ از یورولوجی ڈپارٹمنٹ. آپ کو سمجھنا ہے کہ یورولوجی جو پیشنٹس ہے وہ کس قسم کے ہوتے ہیں, وہ جو اسپیکٹرم ہے وہ کیا ہے, وہ کون سے لوگ ہمارے پاس علاج کے لیے آتے ہیں. اکثر اگر ہم دیکھیں گے 2/3 آف دا کیسز جو ہے, اراؤنڈ 60 to 70% آف دا کیسز جو ہے وہ اولڈ ایج پیپل وتھ پراسٹیٹ انلارجمنٹ, جس کو BPH بولتے ہیں, above 40 اور above 60, above 50, above 70. You see graciously graying people in all the families. بزرگ ہر کن گھرس مز, اینڈ کیونکہ جو لائف ایکسپیکٹنسی بڑھ گئی, اور اب ہر ایک گھر میں 70 ایئرس 80 ایئرس کے بزرگ ہیں ہمارے پاس, تو ان کو پرابلمس ہے. اب ان کو کیا پرابلمس ہوتی ہے, پراسٹیٹ تو ہر ایک کو ہونا ہی ہونا ہے میل کو, کہ بڑھے گا ہی بڑھے گا, اور اس کے ساتھ ان کو کوماربڈ کنڈیشنز ہوتی ہے, یہ ہائپر ٹینشن بھی ہے ان کو, ڈائبٹیز بھی ہے ان کو,
पार्किंसोनिज्म भी है उधर से, कार्डियक प्रॉब्लम भी, स्टेंट भी लगे होते हैं बहुत सारे केसेस में. सो दे हैव लॉट ऑफ कोमॉर्बिड कंडीशंस. अगर हम देखेंगे कोविड-19 में जो पेशेंट्स है जिनको प्रॉब्लम्स हो सकती है वो यही ग्रुप है. तो अब क्या है, अब पेशेंट है उसको प्रोस्टेट एनलार्ज हो गया, उसको पेशाब पीछे रुक रहा है, हमें ऑपरेशन करना है इसको, मशीन से ऑपरेशन करके निकाल देते हैं. अगर नहीं निकाल दिया क्या हो जाता है, ये यूरिन पीछे जमा रहता है, उसको इन्फेक्शन हो जाती है, उसको किडनीज खराब हो जाते हैं. तो इट्स ऑल्सो एन इमरजेंसी, रोकना पड़ रहा है. देन पेशाब की थैली में कैंसर है, नहीं किया खून आएगा, हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा, ही कैन डाई, ही कैन एडवांस हो जाएगा ये कैंसर, किडनी की पेशाब की थैली के बाहर चला जाएगा, बाकी जगहों पे मेटास्टेसिस हो जाएगा, स्टेज 1 था स्टेज 4 हो जाएगा. तो प्रोस्टेट का कैंसर है, तो इट इज स्लो ग्रोइंग बट देयर इज अ चांस इट ग्रोज. तो किडनी है, किडनी में स्टोन आ गई, जो मैंने अभी जिक्र किया कि पायोनेफ्रोसिस उसको हो गया अनफॉर्चुनेटली. अब एक साइड दूसरा गुर्दा इसका ठीक था, बच गया, खुदा सब गुर्दा बने हुए बच गया वो. बट द प्रॉब्लम इज दैट इफ स्टोन गेट्स स्लिप्स डाउन ऑन बोथ द साइड्स ऑफ द किडनी, यूरेटर में आ गई, खून इस गुर्दे की नाली में आ गई, तो ब्लॉक हो जाएगा. इट्स एन इमरजेंसी. दीज आर द केसेस व्हिच वी डू दीज डेज. अभी कैंसर, प्रोस्टेट कैंसर जो है, मैलिग्नेंसीज जो है हमारे डिपार्टमेंट में इस वक्त सिर्फ मैलिग्नेंसीज और जो ये इमरजेंसीज आ रही हैं जिनको किडनीज ऑब्स्ट्रक्टेड है, उन्हीं को हम ला रहे हैं, उन्हीं को हम कर रहे हैं. अभी क्या प्रॉब्लम है, अभी हमारा जो मेथड्स ऑफ ट्रीटमेंट है, हम एंडोस्कोपिकली करते हैं या लेप्रोस्कोपिकली करते हैं. एंडोस्कोपिकली जो करते हैं, काफ़ी जो यूरिन है और जो फ्लूइड है वो स्प्लैश आ जाता है सर्जन पे. हमारे ऑलरेडी प्रोटेक्टिव गियर्स में होते हैं और मगर वो प्रोटेक्टिव गियर्स इनएडिकेट है. आपने रिसेंटली देखा होगा एक डॉक्टर जो ऑनलाइन इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज ने अपना प्रोटेक्टिव गियर हटा दिया क्योंकि वो उसको दिख नहीं रहा था, एंड इंस्टेंटली कश्मीरी, सो ही पुट इन, ही इज बीन अ स्टूडेंट ऑफ आवर इंस्टीट्यूट, ही इज डूइंग डीएम इन द ऑनलाइन इंस्टीट्यूट, उसको इंटिमेट करना पड़ा, दिख नहीं रहा था. सेम थिंग हैपेंस विद अस आल्सो. सो वी हैव टू डील विद सच सिचुएशंस, एंड वो जब तक डिफाइन ना हो जाएगा तब तक शायद रुकना पड़ेगा. बट आई थिंक टाइम इज कमिंग दैट वी कैन नॉट वेट फॉर इट, वी कैन नॉट वेट फॉर एंडलेसली फॉर दिस थिंग. हाउ लॉन्ग, कितनी देर तक हम रुकेंगे, दैट्स द क्वेश्चन, दैट्स $1 million क्वेश्चन. एंड आई डू नॉट थिंक आफ्टर दिस लॉकडाउन इज ओवर anybody will be able to stop them now from coming to the hospitals. क्या मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, कितनी देर तक? आपके अपने पर्सनल ऑब्जर्वेशन. एग्जैक्टली, मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग आई वाज थिंकिंग ऑन दिस लाइन्स कि कितनी देर तक, जी कितनी देर तक. बट आई फील वी हैव टू लिव विद दिस डिजीज नाउ, एंड वी हैव टू स्टेप इन. एंड मुझे नहीं लगता, इट ऑल डिपेंड्स अपॉन द एडमिनिस्ट्रेटर्स, एंड इट ऑल डिपेंड्स अपॉन द पीपल हु इशू गाइडलाइंस. अभी अगर मैं फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूँगा मुझे ट्रांसप्लांट कल स्टार्ट करना है, बट आई कैन नॉट स्टार्ट इट. Why? Because I am bound by a system, and system should allow me. And my opinion is that this lockdown is going to be over, and we will have to ultimately open. ये जो असली जो उसका जवाब जो आपके सवाल का है, जब इसका इलाज मिलेगा हमें और जब इसका हमें वैक्सीन मिलेगा, दैट विल बी द सेफ टाइम टू कम फॉर दिस केसेस. टिल देन वी विल हैव टू, वही जुगाड़ करना पड़ेगा, क्या नाम है इसका, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, जुगाड़ ही करना पड़ेगा, जिसको बोलेंगे जुगाड़ ही करना पड़ेगा. एंड वी विल हैव टू go ahead with these situations for the time. अच्छा, अभी करंट सिचुएशन में ऐसा कोई फील्ड ऑफ साइंस नहीं है, फील्ड ऑफ मेडिसिन नहीं है जिसे चैलेंज का मुश्किलात का दरपेश, मतलब उन्हें मुश्किलात दरपेश ना हो. अगर हम आपके स्पेसिफिकली यूरोलॉजी की बात करें, किन किन चैलेंज का अभी आपको सामना है? देखिए, मैं आई वुड लाइक कि जो भी पेशेंट है उसको कोविड टेस्ट हो. उससे क्या हो जाएगा, उससे सिस्टम जो है ना, सिस्टम बचेगा. अगर हमारा कोविड पॉजिटिव पेशेंट आ गया अभी, तो मैं ऑपरेट कर रहा हूं,
مجھے تو کوارنٹین کرنا پڑے گا سارے اسٹاف کو, اس ایریا کو بند کرنا پڑے گا. اس لیے اگر ہم پہلے کووڈ ٹیسٹ کر لیں اور جسے ہمیں پتہ لگے گا کہ یہ پیشنٹ ہے, اینڈ دیٹ شوڈ بی ود ان ویکس ٹائم, اس کے بعد جو کووڈ پازیٹیو ہے ان کو بھی ریفیوز نہیں کرنا ہے, ان کو آپریٹ کرنا ہے, اور آپریٹ کریں گے اور ود پراپر پروٹیکٹیو گیئرس. اوکے, مختصر سا وقت ہمارے پاس ہے, آخر میں ہم آپ سے ایک میسج لینا چاہیں گے جنرل ماسز کے لیے, کیا رہے گی آپ کی میسج؟ میسج یہی ہے کہ یہ لانگ رن بیٹل ہے, we have to live with it, and spread awareness, not scare. Okay. لوگوں کو ڈراؤ مت, جو انفارمیٹکس کی بات ہو رہی ہے وہ مت کرو, لوگوں کو میسج دے دو کہ اس کا علاج ہے. اینڈ امپورٹنٹ ایٹ دس جنکچر از کہ سسٹم اوور ویل نہ ہو, اسٹے ہوم, اینڈ جان ہے تو جہان ہے, اینڈ this too will pass. This too will pass. And inshallah we will win this battle. آپ کے اس قیمتی وقت کے لیے بہت بہت شکریہ. آپ کی جو میسج تھی, یقیناً 12 مئی کو جب پرائم منسٹر نے لوگوں سے خطاب کیا, انہوں نے بھی اس بات کا اعتراف کیا کہ we don't know کب تک رہے گا, کب تک یہ کووڈ ہمارے پاس ابھی تک رہے گا, لیکن we don't know, but we have to change our lifestyle. ہمیں اپنے لائف اسٹائل کو بدلنے کی کوشش کرنی ہے. جاتے جاتے یہی کہیں گے کہ سوشل ڈسٹینسنگ کے کانسیپٹ پہ عمل کریں اور اپنا پورا خیال رکھیں. اللہ حافظ و ناظر.